ہمارے بچے بھی یہاں آ گئے ہیں، چھوٹے بچے بھی کھڑے ہیں اور ہم بچوں سمیت ادھر آ گئے ہیں، اس لیے آ رہے ہیں کہ آپ ہمارے قائدین کے گھروں میں جاتے ہیں، وہاں آپ جا کے بکواس کرتے ہیں، دروازے جھوٹ بولتے ہیں، آپ کرپٹ ہیں، آپ نے ملک کا بڑا برباد کر دیا ہے، آپ جو منی لانڈر ہے، آپ نے ہمارے بچوں کے مستقبل تباہ کر دیا ہے، آپ نے ہماری قوم کو بھکاری بنا دیا ہے۔ میں آپ کی سخت الفاظ میں مذمت کرتا ہوں، ہم تمام اوورسیز پاکستانی یہ عمران نیازی ہم کہتے ہیں کہ انسان کا بچہ بن، یہ جو راستہ تم نے اپنایا ہے وہاں ہمارے قائدین کے گھروں میں جا کے ٹیکس لگانا، ایسا یہ راستہ خون ریزی کا راستہ ہے، یہ دہشت گردی کا راستہ ہے، یہ آپ نے عمران نیازی کا راستہ اپنا لیا ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ آپ ہماری ماؤں بہنوں کے بارے میں جو بولتے ہیں وہ اس کی بھی ہم مذمت کرتے ہیں، ہم آپ سے کہتے ہیں کہ آپ اگر ہمارے قائدین کے گھروں میں نہیں جائیں گے تو ہم آپ کے گھروں میں نہیں آئیں گے، اگر آپ ہمارے قائدین کے گھروں میں جائیں گے تو پاکستان نہ لاہور دور ہے، ہمارے بچے بھی یہاں آ گئے ہیں، چھوٹے بچے بھی کھڑے ہیں اور ہم بچوں سمیت ادھر آ گئے ہیں، اس لیے آ رہے ہیں کہ آپ ہمارے قائدین کے گھروں میں جاتے ہیں، وہاں آپ جا کے بکواس کرتے ہیں، دروازے جھوٹ بولتے ہیں، آپ کرپٹ ہیں، آپ نے ملک کا بڑا برباد کر دیا ہے، آپ جو منی لانڈر ہے، آپ نے ہمارے بچوں کے مستقبل تباہ کر دیا ہے، آپ نے ہماری قوم کو بھکاری بنا دیا ہے۔ میں آپ کی سخت الفاظ میں مذمت کرتا ہوں، ہم تمام اوورسیز پاکستانی یہ عمران نیازی ہم کہتے ہیں کہ انسان کا بچہ بن، یہ جو راستہ تم نے اپنایا ہے وہاں ہمارے قائدین کے گھروں میں جا کے ٹیکس لگانا، ایسا یہ راستہ خون ریزی کا راستہ ہے، یہ دہشت گردی کا راستہ ہے، یہ آپ نے عمران نیازی کا راستہ اپنا لیا ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ آپ ہماری ماؤں بہنوں کے بارے میں جو بولتے ہیں وہ اس کی بھی ہم مذمت کرتے ہیں، ہم آپ سے کہتے ہیں کہ آپ اگر ہمارے قائدین کے گھروں میں نہیں جائیں گے تو ہم آپ کے گھروں میں نہیں آئیں گے، اگر آپ ہمارے قائدین کے گھروں میں جائیں گے تو پاکستان نہ لاہور دور۔